أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، وقال تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. اللہ رب العزت نے ہمارا انتخاب فرمایا اس امت کے لیے، اور ہمارا انتخاب فرمایا اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین کے طور پر جو نبی دونوں جہانوں کے سردار ہیں، جو نبی تمام عالمین کے لیے رحمت ہیں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے اللہ رب العزت نے یہ تمام کائنات پیدا فرمائی. انسان جب سے پیدا ہوا ہے تو انسان کا واسطہ چار مختلف عالموں سے پڑتا ہے، چار مختلف دنیا سے اس کا واسطہ پڑتا ہے. ویسے تو دنیا میں کئی عالم ہیں، بعض مفسرین کے نزدیک الحمدللہ رب العالمین کی تفسیر میں 18,000 عالم، بعض کے نزدیک 40,000 عالم، بعض کے نزدیک 80,000 عالم ہیں. اور یہ تو فقط نمبرات ہیں، باقی کتنے عالم ہیں اس کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا سوائے اللہ کی ذات کے. تو جس طرح اللہ رب العزت نے اپنے ساتھ جو صفت لگائی رب العالمین کی، تو اسی طرح اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صفت لگائی رحمت للعالمین کی. اور انسان کا بنیادی طور پر چار عالموں سے واسطہ پڑتا ہے، ایک عالم ارواح تھا، ایک عالم دنیا ہے جس میں آج میں اور آپ ہیں، ایک عالم برزخ ہے جس سے ہم سے پہلے اور آج کے دن بھی بہت سے لوگ منتقل ہو چکے ہیں، اور چوتھا عالم آخرت ہے جس میں سارے لوگ جمع ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت تھے عالم ارواح میں بھی، یعنی اللہ رب العزت نے جب تمام لوگوں کو، تمام ارواح کو اپنے سامنے کھڑا کر کے پوچھا: الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ میری اور آپ کی روح اللہ کے سامنے کھڑی ہو چکی ہے، میری اور آپ کی روح سے اللہ پاک نے براہ راست سوال کیا ہے. کم کا صیغہ مخاطب کے لیے آتا ہے، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ اس لیے ہم چشم تصور میں جاتے ہیں تو ہمیں غیب کی چیزوں کا ایک نمونہ نظر کے سامنے آ جاتا ہے، جنت کیسی ہوگی ایک بلنک آ جاتا ہے، جہنم کیسے ہوگی، فرشتے کیسے ہوں گے، اللہ کی ذات کیسے ہوگی. تو یہ وہ جو ہمارے چشم تصور میں چیز ہے، جو ہماری روحوں نے جس کا مشاہدہ کیا ہے، وہ چیز سامنے آ جاتی ہے. تو وہ اس وقت میں بھی سب سے پہلے بلا کا لفظ جس نے بولا تھا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح تھی، اور ان کو دیکھتے ہوئے تمام روحوں نے کہہ دیا: بلا، بے شک آپ ہمارے رب ہیں. تو گویا اس وقت کی تمام روحوں کے لیے اللہ کی توحید کا اقرار کروانے والی روح کس کی تھی؟ محمد الرسول اللہ کی تھی. تو گویا وہاں عالم ارواح میں تمام روحوں کے لیے بھی آپ رحمت. دنیا میں اللہ رب العزت نے کامیابی کے معیار کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے ساتھ خاص فرما دیا. جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے گا تو اللہ پاک اس کو دنیا آخرت میں کامیاب کریں گے. اور اللہ رب العزت نے جو اعلان فرمایا کہ میں دنیا میں اس وقت تک عذاب نہیں لاؤں گا جب تک کہ دو چیزیں ان میں موجود ہوں گی، ایک چیز
کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات خود ان میں موجود ہو، اور دوسری چیز جب تک یہ توبہ کرتے رہیں گے، استغفار کرتے رہیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی چیز چھوڑ کر گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات موجود نہیں ہے حسی طور پر، لیکن آپ کی ساری برکات ہمارے اندر موجود ہیں، اور اللہ کی رحمتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے نکلنے والے جو بھی اعمال ہیں وہ اللہ کی رحمتوں کو کھینچ کر لاتے ہیں دنیا میں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین ہمیں سکھایا، جو توحید کا پیغام لے کر آئے، جب تک کہ اس توحید کے پیغام پر ایک بندہ بھی قائم رہنے والا ہوگا، اللہ پاک زمین اور آسمان کے نظاموں کو قائم رکھنے والے ہیں۔ اگر ایک بندہ بھی نہ رہا تو پھر اللہ کو اس زمین آسمان کی کوئی ضرورت نہیں۔ اذا زلزلت الارض زلزالها، زمین میں بھی زلزلہ آ جائے گا، وانشقت السماء، آسمان بھی پھٹ پڑے گا، زمین آسمان کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، جب تک کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام، لانے والا پیغام لوگوں کی زبان تک پر جاری نہ ہو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے لیے بھی رحمت ہو گئے۔ برزخ میں تین سوال پوچھے جائیں گے، من ربک، ما دینک، من نبیک، بلکہ اتنے تک آیا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حیثیت دکھائی جائے گی، پوچھے کہ ان کو جانتے ہیں، تو جنہوں نے پہچانا اس کے بیڑا پار ہو گیا، جنہوں نے نہیں پہچانا اس کا بیڑا غرق ہو گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم عالم برزخ کے لیے بھی رحمت۔ پھر قیامت کے دن سارے لوگ گھومیں گے، پھریں گے، شفاعت تلاش کریں گے، اور اللہ پاک حساب شروع نہیں فرمائیں گے، اللہ پاک غصے میں ہوں گے، لمن الملک اليوم، فرشتے پوچھیں گے حساب، تو اللہ بتائیں گے مجھ سے کون حساب کر سکتا ہے، کوئی کر سکتا ہے، آ جاؤ، کون حساب کرے گا۔ لوگ جائیں گے سفارش کے لیے، کہیں گے کہ جائیں اور آدم علیہ السلام کے پاس جائیں، آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو وہ بولیں گے یا رب نفسی نفسی، میں تو بس آج میں بچ جاؤں، باقی لوگوں کی میں پرواہ نہیں کرتا۔ وَيَقُولُ إِبْرَاهِيمُ خَلِيلُ اللَّهِ يَا رَبِّ نَفْسِي نَفْسِي، ابراہیم خلیل اللہ بھی اس دن کہیں گے کہ مجھ میں ہمت نہیں ہے سفارش کرنے کی، آج بس میری جان بچ جائے یہ بڑی بات ہے۔ وَيَقُولُ إِسْمَاعِيلُ ذَبِيحُ اللَّهِ يَا رَبِّ نَفْسِي نَفْسِي، جو اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ تھے اور اللہ کو ان کی سنت اتنی پسند آئی تھی کہ آج تک ہم ان کی اس سنت پر عمل کر رہے ہیں عید البقر میں، وہ بھی بولیں گے کہ بھائی میری ہمت نہیں۔ وَيَقُولُ مُوسَى كَلِيمُ اللَّهِ يَا رَبِّ نَفْسِي نَفْسِي، اور موسیٰ علیہ السلام بھی، وَيَقُولُ عِيسَى رُوحُ اللَّهِ يَا رَبِّ نَفْسِي نَفْسِي، عیسیٰ علیہ السلام بھی، تو سارے لوگ فرشتے کہیں گے ان سے کہ بھائی وہ ایک ہی ہستی ہے جو کہ حساب بھی شروع کروا سکتی ہے اور تم لوگوں کا بیڑا بھی پار کروا سکتی ہے، ان کے پاس جائیں گے تو بولے ہاں میں کرا سکتا ہوں۔ 40 سال تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر پڑیں گے، روتے رہیں گے، روتے رہیں گے، اللہ بولیں گے یا حبیبی، اے میرے حبیب کیا بات ہے، تو اللہ کے رسول عرض کریں گے یا اللہ حساب، تو اللہ پوچھیں گے مجھ سے کون حساب کرے گا، کوئی ہے مجھ سے حساب کرنے والا؟ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر صدیق کا عمل نامہ سامنے کر دیں گے کہ یہ بھی آپ کا بندہ تھا، اللہ جب ان کو دیکھیں گے تو اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے، پھر جا کے کہیں باضابطہ حساب شروع ہوگا۔ اور اس حالت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہیں گے، وَيَقُولُ مُحَمَّدُ رَسُولُ اللَّهِ يَا رَبِّ أُمَّتِي أُمَّتِي، اے اللہ آج بھی میری امت کو، اللہ کیا جواب دیں گے، وَيَقُولُ اللَّهِ عَزَّ وَجَلْ يَا حَبِيبِي يَا حَبِيبِي لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، فکر نہیں کریں، اے میرے محبوب جن لوگوں نے آپ کی اتباع، آپ کی پیروی کی تھی، آج نہ ان کو کوئی غم ہے نہ ان پر کوئی خوف ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم روز جزا میں بھی کیا ہے، رحمت ہیں۔
عالم ارواح عالم انتظار، عالم دنیا عالم عمل، عالم برزخ عالم آرام، عالم آخرت عالم جزا۔ اس دن معیار جو ہوگا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنے والا کامیاب ہوگا، اور پھر ایسے بھی لوگ ہوں گے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے ان کو جامع کوثر پہ لائیں گے، ایسے بھی لوگ ہوں گے جن کو دیکھ کر فخر کریں گے یہ میرے امتی ہیں، ایسے بھی لوگ ہوں گے جن کا ماتا چھومیں گے، ایسے بھی لوگ ہوں گے جن کے گال پر بوسا دیں گے، ایسے بھی لوگ ہوں گے جن کو اللہ کے حبیب گلے سے لگائیں گے۔ اس نے میرے دین کی حفاظت کی تھی، اس نے میری سنتوں کو دنیا میں زندہ کیا تھا، سنتیں جو چاہے ظاہری سنتیں ہوں چاہے باطنی سنتیں ہوں۔ اور ایسے بھی لوگ ہوں گے جن سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم منہ پھیر لیں گے، اوہو ان لوگوں کا کیا ہوگا، ان کا تو بیڑا غرق ہو گیا۔ جن سے منہ پھیر لیں گے تو بولیں گے ہم تو امتی ہیں، تو اللہ فرشتہ بولے گا یہ آپ کے وہ امتی ہیں جو آپ کے دین میں نئی نئی چیزوں کو لے کر آئے تھے، جو دین کا حصہ نہیں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم منہ پھیر لیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو قریب لائیں گے جنہوں نے ان کے لائے ہوئے دین پر حتی الامکان کوشش کی عمل کرنے کی۔ میں کوشش کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، 100% دین پر عمل کرنا جو ہے وہ مشکل ہے، لیکن اس کی کوشش کے ہم مکلف ہیں، اگر نہیں ہو پاتا تو پھر مختلف درجات ہیں، عظیمت کے درجات ہیں، رخصت کے ہیں، وہ علماء سے مل کر ہم معلوم کر سکتے ہیں، لیکن نیت تو 100% کی کر سکتے ہیں نا کوشش کرنے کی، جتنا ہمارے بس میں ہے اس پر عمل کر لیں۔ تو دنیا میں زندگی گزارنے کا ایک معیار ہوتا ہے، آدمی کا ایک ماڈل ہوتا ہے، ایک رول ماڈل ہوتا ہے، جس کو سامنے دیکھ کر آدمی کہتا ہے کہ میں اس جیسا بن جاؤں۔ تو اللہ پاک نے ہمارے لیے جو رول ماڈل بنایا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، جو دنیا میں تمام لوگوں کا رول ماڈل ہے وہ اللہ نے فرمایا کہ وہ محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بہترین خوبصورت ترین حسین ترین نمونہ ہے، جو دنیا میں حسین بننا چاہے، قبر میں حسین بننا چاہے، آخرت میں حسین بننا چاہے، تو ایک ہی رول ماڈل ہے، ایک ہی طریقہ کار ہے، وہ محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم قریب سے دیکھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو ہم قریب سے دیکھ لیں، ساری دنیا کے آل فال کا ہم مطالعہ کرتے ہیں، آل فال کا ہم معائنہ کرتے ہیں، جس چیز کا مطالعہ کرنا چاہیے، جس چیز کا معائنہ کرنا چاہیے، اس سے ہم بالکل بے پرواہ ہیں، لاپرواہ ہیں۔ ہمیں یہ پتہ ہوگا، مختلف طبقات کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں، کہ اس وقت امریکہ کے صدر کے بارے میں بہت لوگوں کو معلومات ہوں گی، اس کی طبیعت کیسی ہے، کس بات پر غصہ ہوتا ہے، کس بات پر عطا کرتا ہے، جن کے وابستہ ہوں گے، جن لوگوں کے ساتھ کچھ بھی ان کے فوائد وابستہ ہوں گے، ان کے بارے میں پوری معلومات کریں گے۔ ارے جس ہستی کے ساتھ میری دنیا اور آخرت کی کامیابی وابستہ ہے اس کے بارے میں مجھے معلومات نہیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عائلی زندگی کیسی تھی اس کے بارے میں الا ماشاء اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی زندگی کیسی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کا طریقہ کیا تھا اللہ میاں کو منانے کا، اللہ رب العزت سے راز و نیاز کرنے کا طریقہ کیا تھا، کوئی بات آپ منوانا چاہتے تھے تو کس طریقے سے اللہ میاں کی عبادت کیا کرتے تھے، کوئی مسئلہ ہوتا تو کس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے وہ مسائل حل کرواتے تھے، جب کوئی آندھی طوفان بارش آتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل کیا ہوتا تھا، جب کوئی خاندان پر مصیبت آتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار کیا ہوتا تھا، بازاروں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہیں، آپ نے کیا کرنے کا حکم دیا ہے، کس چیز سے روکنے کا حکم دیا ہے،
ظاہری شکل و صورت کے اعتبار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہیں، شکل کیسے بنانی ہے، کس طریقے سے غسل کرنا ہے، کس طریقے سے استنجا کرنا ہے، کس طریقے سے وضو کرنا ہے، ظاہری وضاقتہ کیسی ہو، چہرے پر کون سے بال کاٹنے ہیں، کون سے بال رکھنے ہیں، دانتوں کی صفائی، جسم کی صفائی، آنکھوں کی صفائی، باقی بدن کی صفائی، گھر کی صفائی، اس کے بارے میں تعلیمات کیا ہیں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرتی زندگی کی تعلیمات کیا ہیں؟ گھر والوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرنا ہے، اپنی بیوی بچوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرنا ہے، ان کی تربیت کے اعتبار سے کیا تعلیمات ہیں آپ کی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات زندگی کے جس شعبے سے بھی وہ بندہ، اس کے لیے مکمل تعلیمات موجود ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ اپنے بچوں کے ساتھ کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بچوں کی تربیت کس طریقے سے فرمائی اور کس طریقے سے تربیت کرنے کے احکامات صادر فرمائے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے کے افراد کی تربیت کیسے فرمائی، بطور فرد، بطور لیڈر، بطور سربراہ خاندان، بطور سربراہ سوسائٹی، بطور سربراہ اسٹیٹ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ کیا تعلیمات تھی، پھر آپ نے تاجروں کے لیے کیا کیا احکامات صادر فرمائے، کن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا، کن چیزوں سے بچنے کا حکم دیا، آپ نے گھر کے سربراہ کے لیے جو نمونہ چھوڑا اس کا ہم مطالعہ کر لیں۔ ہم میں سے تقریباً ہر بندہ گھر کا سربراہ ہوتا ہے، اپنے بیوی بچوں کا وہ سربراہ ہوتا ہے، کس طریقے سے ان کو لے کر چلیں گے، آیا اپنے بچوں کو پیسہ بنانے کی مشین بنائیں گے، حرص اور لالچ کا کپا بنائیں گے، یا ان کو اخلاقیات کا بھی ہم درس دیں گے کہ بھئی پیسے کمانے ہیں تم نے چاہے جس طریقے سے بھی ہو، یا اس کو بتانا ہے اگر اس راستے پر تمہارے سامنے کروڑوں اربوں روپے بھی آئیں یہ راستہ تم نے بلاک کرنا ہے، اس کی اجازت نہیں ہے، دوسرا راستہ جو حلال طریقہ ہے، جائز طریقہ ہے، وہاں سے جو تمہاری قسمت ہوگی اللہ تمہیں دے گا، جھوٹ نہیں بولنا، بےمانی نہیں کرنی، بدعہدی نہیں کرنی، خراب مال نہیں بیچنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورے پالیسیز بتائی ہیں۔ مدینہ میں جب پہلی مارکیٹ، پہلے بازار، مسلمانوں کے بازار کا قیام عمل میں لایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری ان کو ہدایات دی، اس کے بارے میں معلومات کریں۔ ہم تو ایم بی اے کر لیتے ہیں، جانچ لیتے ہیں گاہک کو کیسے گھیرا جائے گا اور کس طریقے سے اس کو ہم چونا لگائیں گے، کم قیمت چیز کیسے ہم مہنگے داموں بیچیں گے، کیسے اپنے پروفٹ کو بڑھائیں گے، اپنے بکس کو کیسے مینٹین رکھیں گے، اپنے بیلنس شیٹ، ہمارا پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ، کیش فلو کو کیسے بڑھائیں گے اور کیا کیا طریقے کار ہوں گے، اس پر تو ریسرچ پوری ہو رہی ہے، بچوں کو وہی سکھایا جا رہا ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرق جو ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آبسٹیکلز بتائے ہیں کہ یہ راستہ صحیح ہے، یہ راستہ غلط ہے، اصل کامیابی تو اس میں ہے، الحمدللہ آج کل اس پر ریسرچ ہو رہی ہے، ایمانیات پر کتنا کمپرومائز کرنا ہے، کتنا کمپرومائز نہیں کرنا۔ پھر بطور سربراہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رعایا کو بتایا کہ آپ کے حقوق سربراہ پر یہ ہوتے ہیں، مملکت کے سربراہ پر، اور سربراہ کے حقوق آپ پر یہ ہوتے ہیں، اس کو جاننے کی ضرورت ہے۔ کس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میسیجز دیے کہ معاشرے میں امن و امان کے قیام کے لیے کیا کیا اقدامات کیے جائیں گے، یہ ساری زندگی بطور رول ماڈل کے ہمارے سامنے موجود ہے۔ ہم دنیا بھر کی ثقافتوں کا مطالعہ بھی کرتے ہیں اور دنیا بھر کی ثقافتوں کو اپنانے پر فخر بھی کرتے ہیں، یہ میرے گھر میں اٹالین فرنیچر ہے، یہ پردے فلانے ہیں، یہ گاڑی جاپان کی، یہ امریکہ کی، میں جرمن گاڑی استعمال کرتا ہوں، مرسڈیز استعمال کرتا ہوں، میں نے جو سوٹ پہنا ہوا ہے یہ فلانے جگہ کا ہے، یہ فلانا برانڈ ہے، یہ ہے، اس پر تو فخر کرتے ہیں۔ کبھی اگر اتنا فخر ہم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر بھی کر لیں تو دیکھیں اللہ کی نظر میں کیا حیثیت ہوتی ہے۔ پھر پہلے اپنائیں، پھر اس پر فخر کریں، یہ ہے فخر کرنے کی چیزیں۔ میرا رویہ کیسا ہونا چاہیے گھر میں، یہ ضروری ہے کہ میں جاؤں اور گھر میں اپنے بیوی بچوں پر بس رو بھی جماؤں، ڈنڈا بردار آرمی لے بن جاؤں میں، نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، عائشہ فرماتی ہیں ہمیں یاد نہیں ہے
کہ اپنی ذاتی غرض سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ہمیں ڈانٹا ہو، لیکن جہاں پر بات دین کی آ جاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غصے سے رنگ لال ہو جاتا اور یہ سامنے کی رگ پھڑ پھڑانے لگتی۔ دین کے بارے میں آپ، آج بچہ نماز نہیں پڑھتا پرواہ نہیں ہے، لیکن 10 روپے کا گلاس توڑ دے اس کو تھپڑ بھی پڑتا ہے، اللہ کا حکم ٹوٹتا ہے کوئی پرواہ نہیں، نماز کے لیے نہیں اٹھتا چوری کر لیتا ہے، جھوٹ بول لیتا ہے، ہم کہتے ہیں چلو بچہ ہی تو ہے۔ تو یہ تمام سنتیں جو ہیں ان کو ہم نے اپنی زندگی میں بھی لے کر آنا ہے، اور جس جس کا جہاں پر بس چلتا ہو، کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم سب جو ہے وہ سب لوگ ذمہ دار ہو، اور ہر بندہ جس کے تحت جتنے لوگ آتے ہیں وہ بندہ ان کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ تو ہمارے ذمے اپنے چھوٹوں کی تربیت لازم ہے، ہمارے ذمے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت بائی چوائس نہیں ہے، یہ لازمی سوال ہے جو ہم نے پورا کرنا ہے، اس میں کوئی چوائس نہیں ہے کہ تم نے چھوڑ دیا تو خیر ہے، نہیں، اللہ پاک نے اپنی محبت کو مشروط کیا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی فاتبعونی فاتبعونی، اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قل آپ ان سے یہ فرما دیجئے، نتیجہ کیا نکلے گا، یحببکم اللہ، اللہ محبت کرنے لگیں گے۔ دنیا جہان کی تہذیبوں کو اپنا لو، اللہ کی محبت کا وعدہ نہیں ہے، ایک محمد الرسول اللہ کے طریقوں کو اپنا لو، اللہ کی محبت کا وعدہ پکا ہے، اپنی پرسنل لائف میں، ذاتی زندگی میں، سوسائٹی کی زندگی میں، کاروباری زندگی میں، چاہے آپ فیکٹری کے مالک ہوں، چاہے آپ بزنس کے مالک ہوں، چاہے آپ بزنس کے ملازم ہوں، تمام کے احکامات موجود ہیں، ایسا کوئی گوشہ ہے نہیں جو کہ ان تعلیمات سے خالی اور عاری ہو۔ اللہ رب العزت کا دعویٰ ہے، الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے دین کو مکمل کر دیا ہے۔ اب ہر بندہ اپنے شعبے کا دین، ہر بندہ اپنے سے متعلق اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات وہ علماء سے سیکھ لے۔ دیکھیں ہم جتنا بچوں کو جو سکھائیں گے ہمارے بچے وہی بنیں گے۔ آج ایک کسی بھی گلی سے ایک بچے کو پکڑ لے، بیٹا تم کس طرح بننا چاہتے ہو، تو جو اس نے سیکھا ہوگا، جو اس کے ذہن میں تصویر ہوگی، وہ اس کا نام لے لے گا۔ عام طور پر بچوں سے پوچھ لیں، یہ سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ کا فساد اتنا بڑھ گیا ہے کہ کوئی جو بچہ ہے وہ کسی ایکٹر کا نام لے لے گا، بھئی میں تو اس کی طرح بننا چاہتا ہوں، دھت تیری کی، بچی کسی ایکٹریس کا نام لے لے گی، میں تو اس کی طرح، اس ایکٹر اور اس ایکٹریس کی پوری بایوگرافی آپ کے سامنے کھول کر رکھ دیں گے، یہ اس کو پسند ہے، یہ ناپسند ہے، یہ پہنتے ہیں، یہ نہیں پہنتے، ان کا کھانا یہ ہے، ان کی ڈائٹ یہ ہے، ان کا وزن یہ ہے، اپنے جسم کا اتنا خیال رکھتے ہیں، اپنے وزن کا خیال رکھتے ہیں، اپنے جسم پر چربی چڑھنے نہیں دیتے، یہ پروٹینز لیتے ہیں، یہ کاربوہائیڈریٹ لیتے ہیں، یہ وائٹامنس لیتے ہیں، یہ ان کا ڈائٹ پلان ہے، یہ ان کا جم پلان ہے، یہ ان کا ایکسرسائز پلان ہے، یہ ان کی رننگ جاگنگ پلان ہے، اور اس طریقے سے اتنا کام کرتے ہیں، اتنی اس کی فلمیں ریلیز ہوئی ہیں، پوری بایوگرافی سامنے رکھ دیں گے۔ اس ماحول میں اگر کوئی بچہ کہتا ہے کہ میرے آئیڈیل میں بننا چاہتا ہوں محمد الرسول اللہ کی طرح، وہ قابل رشک ہے یا نہیں؟ جب میں اور آپ اس پر رشک کریں گے، میں اور آپ اس کے والدین پر رشک کریں گے، تو اللہ رب العزت اور فرشتے آسمانوں میں اس پر رشک نہیں کریں گے، اس پر فخر نہیں کریں گے اللہ رب العزت۔ مغرب میں ایک بچہ آیا اسکول میں، تو ان سے آئیڈیل پرسنالٹیز کے بارے میں، رول ماڈلز کے بارے میں سوالات تھے۔ ابھی میرا سفر ہوا تھا پچھلے مہینے میں، وہاں ایک بچے سے پوچھا گیا کہ آپ بتائیں آپ کے رول ماڈلز کیا ہیں، خاص طور پر مسلمانوں سے پوچھا گیا، تو کسی نے ہالی ووڈ کے ایکٹر کا نام بتایا، کسی نے بالی ووڈ کے ایکٹر کا نام بتایا۔ بچوں سے ایک بچہ تھا جو کہ خاموش تھا، بولا کہ آپ کا رول ماڈل کیا ہے، تو اس نے کہا میں، مجھے 2 منٹ دے دیں، میں ہو کے آتا ہوں پھر بتاتا ہوں آپ کو۔ تو ٹیچر نے ان کو ڈانٹا کہ بھائی
ये तो पूरी आपको प्रैक्टिस करा गई थी, आपने प्रेजेंटेशन दी थी कि भाई ये और आपने बताया भी था कि ये वजूहात हैं, तो आप क्यों नहीं बताते हमें? उन्होंने कहा बस दो मिनट दे दें। उसने कहा जाओ होके आ जाओ। होके आ गया, फिर बैठ गया, कहते अब बताएं। तो कहते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे रोल मॉडल हैं और मैं उनकी तरह बनना चाहता हूँ। तो पूछे तुमने दो मिनट पहले क्यों नहीं बताया? तो उन्होंने कहा कि भाई हमारी आदत है जब भी हमारे घर में तालीम मुतालम का सिलसिला होता है और मेरे वालिद साहब जब मुझे किस्से सुनाते हैं तो पहले जाके वजू करते हैं फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम लेते हैं अपनी जुबान से। तो हमें यह तालीम दी गई है कि जब तक तुम्हारा वजू ना हो, तुम्हारा अंदर बाहर पाक ना हो, मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम तुम नहीं लोगे। तो सब मेरा वजू नहीं था, तो मैं वजू करके आया। फिर उन्होंने तमाम जो क्वालिटीज थी वो गिनवानी शुरू कर दी। तो आप खुद कहें कि उस वक्त जो वहां मौजूद होंगे उस मजलिस में वो बच्चा काबिल फख्र होगा या नहीं, काबिल रश्क होगा या नहीं, तो उसका फल आसमानों में क्या हाल होगा? क्यों? ये मैं नहीं कह रहा, ये अल्लाह खुद कहते हैं। अल्लाह फरमाते हैं हदीसे कुदसी में अना माहू हिन यज़कुरुनी, मैं उस इंसान के साथ होता हूं जब भी वो मुझे याद करता है। अना इंदा ज़न्नि अब्दी भी वह अना माहू हिन यज़कुरुनी फ़इज़ा ज़करनी फ़ी नफ़्सी ज़करतुहु फ़ी नफ़्सी। बंदा मेरे साथ जो गुमान करता है मैं उसके साथ वैसा ही मामला करता हूं जब, और मैं उसके साथ होता हूं जब भी वो मुझे याद करता है। जब वो मुझे अकेले में याद करता है तो मैं अकेले में उसको याद करता हूं। वइज़ा ज़करनी फ़ी मलइन, अगर वो मुझे किसी मजमे में याद करता है तो ज़करतुहु फ़ी मलइन हुम खैरुम मिन्हु, मैं उसको ऐसे मजमे में याद करता हूं जो इनसे कई गुना बेहतर, यानी फरिश्तों के मजमे में। तो अगर आज हम अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोल मॉडल बना लें और यह तहैया कर लें कि मैं जिंदगी के जिस शोबे से भी वाबस्ता हूं मेरे रोल मॉडल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे, फिर देखें अल्लाह का मामला हमारे साथ क्या होता है। फिर अल्लाह की रहमतें हम अपनी आंखों से उसका मुशाहदा करेंगे इंशाल्लाह। हमारे घरों में बरकतें आएंगी, हम उसका मुशाहदा करेंगे। अभी तो हमने कसरत को बरकत समझ लिया है, हकीकी बरकत क्या होती है उसका हमें पता चल जाएगा। वसअतें क्या होती हैं, अमन क्या होता है, राहत क्या होता है, सुकून क्या होता है, चैन क्या होता है, तस्कीन क्या होती है, इसका मफहूम हमें समझ में आ जाएगा। अल्लाह करे कि इन चीज़ों को हासिल करने का जो सही रास्ता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बतलाया और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें समझाया वो हमें समझ में आ जाए, और अल्लाह करे कि हम सबको अमल की तौफीक हो जाए कि आने वाले जो वक्तों में, इस वक्त जो उम्मत पर मुश्किलात हैं और आने वाले वक्तों में जो मुश्किलात का फ़ैसला हो चुका है उसको हम अल्लाह की इताअत और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा की वजह से बदलने में कामयाब हो जाएं। अल्लाह करे कि हम पर रहमतें नाजिल हो जाएं और अमन चैन सुकून राहत वाली ज़िंदगी हम सबको नसीब हो जाए और इसके जो ज़राए हैं उस पर अमल करने की तौफीक हमें आ जाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।